Assalamu alaikum. I hope you all are doing well. Today our topic is cognitive development. आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि cognitive development क्या होती है. हमारे इस लेक्चर के जो मेन कंटेंट्स हैं उसमें हम डेफिनेशन चेक करेंगे, एक्सप्लेनेशन और पियाजेस की थ्योरी और उसने जो स्टेजेस बताए हैं कॉग्निटिव डेवलपमेंट के वो स्टेजेस भी हम देखेंगे. सबसे पहले हम देखते हैं कि कॉग्निटिव डेवलपमेंट इज़ अ फील्ड ऑफ स्टडी इन न्यूरोसाइंस एंड साइकोलॉजी फोकसिंग ऑन अ चाइल्ड्स डेवलपमेंट इन टर्म ऑफ इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग. जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट है इसमें हम देखते हैं कि कौन सी स्टेज में चाइल्ड की कौन सी डेवलपमेंट हो रही है, मतलब किस स्टेज में उसके कॉन्सेप्ट बन रहे हैं, किस स्टेज में जाके वो स्किल सीख रहा है, किस स्टेज में जाके वो लैंग्वेज लर्निंग कर रहा है, बोलने से वो चीज़ें समझ रहा है. ये सारी चीज़ें हम कौन से स्टेज में कौन सी डेवलपमेंट होती है, कौन सी इम्प्रूवमेंट्स उसमें आती हैं, ये सारी चीज़ें हम कॉग्निटिव डेवलपमेंटल साइकोलॉजी में देखते हैं. कॉग्निटिव डेवलपमेंट में जो होता है वो हमारी कंस्ट्रक्शन ऑफ थॉट होती है, हमारी सोचें बनती हैं. लाइक हमें रिमेंबरिंग, प्रॉब्लम सॉल्विंग, हमें प्रॉब्लम सॉल्व करना, फिर डिसीजंस बनाना, हमारी चाइल्डहुड से लेकर हमारी थ्रू आउट लाइफ में, मतलब हम हर डिफरेंट स्टेज में हर डिफरेंट स्किल सीखते हैं जो आगे जाके हमारी आगे वाली ज़िंदगी में हमें हेल्प करती है. इसके डिफरेंट स्टेजेस में चाइल्ड डिफरेंट चीज़ें लर्न करते हैं जो आगे हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे. तो पियाजेस की जो थ्योरी है वो है पियाजेस थ्योरी ऑफ कॉग्निटिव डेवलपमेंट. जीन पियाजेस एक फ्रेंच साइकोलॉजिस्ट था जिसका बर्थ ईयर 1896 है और डेथ ईयर 1980 है. पियाजेस ने जो अपनी फर्स्ट थ्योरी पब्लिश की थी वो 1952 में की थी. अब इस थ्योरी के जो मेन की पॉइंट्स हैं पहले हम वो डिस्कस करेंगे, फिर हम जो है आगे मूव करेंगे. पियाजेस ने जो था सबसे पहले बताया था स्केमा के बारे में. वो क्या होता है, बेसिक नॉलेज होती है, मतलब बाय बर्थ जो नॉलेज होती है. जैसे एक बच्चे की जब पैदाइश होती है तो उसको पता होता है कि उसने हाउ टू सी, देखते कैसे हैं, उसके अलावा वो स्मेल कर सकता है, वो चीज़ें देख सकता है. इन शॉर्ट उसके पास वो बेसिक नॉलेज होता है जिसको देख के वो नई चीज़ों को अंडरस्टैंड कर सकता है. अब पियाजेस ने जो है आगे हमें तीन चीज़ें हमारे लिए डिफ़ाइन किए. वो है एक एसिमिलेशन, दूसरा अकोमोडेशन और थर्ड इसमें आता है इक्विलिब्रेशन. सबसे पहले हम देखते हैं एसिमिलेशन में क्या होता है. एसिमिलेशन में जो चीज़ें होती हैं, मतलब हम अपनी प्रीवियस नॉलेज को यूज़ करके जो काम करते हैं. डीलिंग विद द न्यू सिचुएशन यूजिंग अ प्रीवियसली लर्न स्केमा, जो स्केमा हमारे पास होता है उसी को यूज़ करते हुए हम जो काम करते हैं. जैसे अकोमोडेशन में आप देखें द सिचुएशन वेयर प्रीवियस स्केमा डज नॉट वर्क. अब देखें एक बच्चा है वो बॉल से खेलता है, तो वो छोटी बॉल है, शायद वो मुंह में भी डाल के खेल लेता है, या उसके पास कोई ऐसा खिलौना है जो वो मुंह में डाल के खेलता है, तो ये उसका प्रीवियस नॉलेज है जिसे वो यूज़ करता है. पर जब उसके पास कोई बड़ा खिलौना आ गया, लाइक कोई कार है, कोई ट्रक है, तो वो उसको मुंह में डाल के नहीं खेल सकता. अब उसको ज़रूरत है कोई न्यू स्किल सीखने की, कोई न्यू स्किल या नॉलेज उसको चाहिए जिसे यूज़ करते हुए वो जान सकेगा कि अब इस चीज़ के साथ कैसे खेलना है. तो अकोमोडेशन में क्या होता है, जहाँ प्रीवियस स्कीम आपका वर्क नहीं करता, अब आपको कोई नई चीज़ सीखने की ज़रूरत है. थर्ड हमारे पास जो है वो है जी इक्विलिब्रेशन. इसमें क्या होता है कि हम अपनी एसिमिलेशन और अपनी अकोमोडेशन, मतलब प्रीवियसली जो हमारे पास नॉलेज होती है और न्यू नॉलेज होती है, दोनों को हम बैलेंस रखते हैं ताकि हमें अपनी इन्वायरमेंट में सर्वाइव कर सकें, ताकि हमारी सर्वाइवल इजी हो जाए. एक मेंटेनेंस हमारी नॉलेज में, ये हमारे इक्विलिब्रेशन में आ जाता है. नेक्स्ट हम लोग अब डिस्कस करेंगे जी स्टेजेस ऑफ कॉग्निटिव डेवलपमेंट. कॉग्निटिव डेवलपमेंट के स्टेज कितने हैं, 4 स्टेजेस हैं. एक सेंसरी मोटर है, प्री ऑपरेशनल स्टेज है, कंक्रीट स्टेज और फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज है. तो ये जो स्टेजेस हैं ये वन बाय वन आते हैं और इन हर स्टेज का प्रीवियसली स्टेज से लिंक होता है और ये चीज़ें हमारी लर्निंग पे इफ़ेक्ट करती हैं. अब हम वन बाय वन इसके स्टेजेस को जी डिफाइन करते हैं. सबसे पहले जी सेंसरी मोटर स्टेज. ये इन्फेंसी आपका मतलब बर्थ टू 2 ईयर्स तक होता है. इस पीरियड में क्या होता है, इस पीरियड में आप अपने सेंसेस का यूज़ करते हैं. हमारे मतलब 5 सेंसेस को हम यूज़ में लाते हैं. जैसे हमारी लिसनिंग है, उसके अलावा हम देख सकते हैं, हम सूंघ सकते हैं. ये सारी चीज़ें जो हमारी हैं वो सेंसरी मोटर स्टेज में डेवलप होती हैं या सेंसरी इसके नाम से शो हो रहा है कि सेंसेस का यूज़ है इस स्टेज में, ठीक है. और मोटर
جو ہے ہمارا سمجھ آ رہا ہے ہمیں اس کے نیم سے. اس کے علاوہ اس میں ہے اس اسٹیج میں، جیسے میں ایک ایگزامپل دیتی ہوں کہ ایک بچہ اگر آپ اس کو ایک چیز دکھاتے ہیں اور پھر آپ اس کو چھپا دیتے ہیں تو اس کے لیے جب تک وہ چیز اس کے سامنے تھی تب تک ہی وہ ایگزسٹ کرتی تھی. بٹ جو بچہ بڑا ہوتا ہے، اس اسٹیج کے اینڈ پہ پہنچ جاتا ہے، تو جب آپ اس کو ایک چیز دکھائیں گے اور پھر آپ اس کو چھپا دیں گے تو وہ ڈھونڈے گا. لائک آپ نے اس کو ایک بال دکھائی ہے اور پھر آپ نے اپنے ہاتھ اپنے پیچھے باندھے اور وہ بال چھپا دیے، تو بچہ اشارہ کرے گا کہ بال پیچھے، مطلب وہ ڈھونڈنے کی کوشش کرے گا. تو ایٹ دا اینڈ آف دس اسٹیج اس میں یہ ایبلٹیز ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتی ہیں. اس سے سمبولک، مطلب اسے لینگویج کی سمجھ آنی شروع ہو جاتی ہے. اس میں فزیکل ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، مطلب وہ موبیلٹی، مطلب وہ موومنٹ کرتا ہے، جیسے کرالنگ کرتا ہے یا چلنے کی کوشش کرتا ہے. یہ ساری چیزیں اپنے سینسز کو یوز کرتے ہوئے وہ ایڈوانسمنٹ کی طرف آتا ہے. سینسی موٹر اسٹیج میں کیا ہوتا ہے، وہ اپنے سینسز کو یوز کر کے اپنے اندر ڈیولپمنٹس لاتا ہے. سیکنڈ اب ہم دیکھتے ہیں ہمارا سیکنڈ سٹیج کیا ہے جی، پری آپریشنل سٹیج. یہ سٹیج شروع ہوتا ہے. پری آپریشنل سٹیج کا جو ٹائم پیریڈ ہوتا ہے وہ 2 to 7 ایئرس تک ہوتا ہے. اب اس میں بھی یہ کیونکہ یہ بہت ایک لانگ ٹائم ہے تو اس کو بھی 2 سٹیجز میں ہم نے ڈیوائڈ کیا ہوا ہے. ایک کانسیپٹ پری کنسیپچوئل فیز اور ایک انیٹیٹو فیز. اب اس میں ہم دیکھ سکتے ہیں پری کنسیپچوئل میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ بیفور کانسیپٹ، مطلب اس اسٹیج میں بچے اپنے کانسیپٹ نہیں بنا سکتا، وہ مسٹیکس کرتا ہے چیزوں کو سمجھنے میں. اس کی جو تھنکنگ ہوتی ہے وہ ان لاجک ہوتی ہے، نان ریورسبل مینر. مطلب اگر آپ ایک بچے کو پوچھیں گے کہ کیا آپ کی ایک بہن ہے تو وہ بولے گا ہاں ہے. تو اگر آپ پوچھیں گے کہ آپ کی بہن کا بھائی ہے تو وہ اس بات کا جواب نہیں دے پائے گا، کیونکہ اس کی یہ والی تھنکنگ ڈیولپ نہیں ہوئی ہے. وہ ریورس چیزوں کو نہیں کر سکتا. اس کو یہ تو پتہ ہے کہ اس کی بہن ہے، پر اس کو یہ نہیں پتہ کہ اس کی بہن کا ایک بھائی ہے. وہ یہ چیز نہیں سمجھ سکے گا اور آپ کو آنسر نہیں کر سکے گا. یہ ایگزامپل جو تھی یہ انیٹیٹو فیز کی تھی. اب پری کنسیپچوئل فیز کی میں اگر آپ کو ایگزامپل بتاؤں تو مطلب بچے کے کانسیپٹ کلیئر نہیں ہوں گے. اس ایج میں شاید ہر عورت اس کے لیے ماما ہو اور ہر مرد اس کے لیے پاپا ہو. بچے اکثر، میرے اپنے بھتیجے ایسے کرتے ہیں کہ جس بھی مرد کو وہ دیکھتے ہیں تو بابا بابا بابا، لائک ان کا کانسیپٹ کلیئر نہیں ہوتا کہ کون ان کا بابا ہے کون نہیں، کیونکہ یہ 2 to 4 ایئرز میں ان کے کانسیپٹس کلیئر نہیں ہو سکتے. اسی طرح پری کنسیپچوئل میں اگر ایک اور ایگزامپل ہم دیکھیں گے کہ بچے اگر ایک گائے دیکھتے ہیں جس کی 4 ٹانگیں ہیں، ایسے ہی وہ ایک ہاتھی دیکھیں گے جس کی 4 ٹانگیں، تو وہ سوچیں گے کہ ہاں یار یہ بھی گائے ہے، کیونکہ وہ ایک کلیئر کانسیپٹ ہر چیز کے بارے میں نہیں بنا سکتے. اس طرح جو انٹیٹیو فیز ہے اس کی آپ کو میں نے ایک ایگزامپل دی ہے. تو دوسرا اس میں جو بچہ ہوتا ہے وہ کوالٹی اینڈ کوانٹٹی میں جو ہے فرق نہیں کر پاتا. اس کو مطلب اس کے سامنے کوئی چیز رکھی ہو تو وہ نہیں فرق کر پائے گا کہ زیادہ کون سی ہے اور کم کون سی ہے. مطلب چیزوں کو پہچاننے میں، ان کو سمجھنے میں اس کو تھوڑی سی جو ہے پرابلم ہوتی ہے. پھر ہمارے پاس تھرڈ ہے جی کنکریٹ آپریشنل سٹیج. یہ ہوتا ہے 7 to 11 ایئرس کا جو ٹائم ہوتا ہے ایلیمنٹری اینڈ ارلی ایڈولسنس. اب جو یہ سٹیج ہوتا ہے اس سٹیج میں جا کے اس کی آپریشنل تھنکنگ ڈیولپ ہو جاتی ہے. اگر آپ اب اس سے پوچھیں گے کہ وہی ایگزامپل ہے کہ آپ کی بہن کا بھائی ہے تو وہ بتا سکے گا کہ ہاں اس کا بھائی ہے اور اس کا بھائی میں ہوں. اب جا کے جو ہے اس کی آپریشنل تھنکنگ اس سٹیج میں جا کے ڈیولپ ہو جاتی. کنکریٹ نام سے شو ہوتا ہے وہ چیزیں سمجھ جاتا ہے جو اس کے سامنے ہوتی ہیں. اب اس سٹیج میں جا کے وہ چیزوں کو انڈرسٹینڈ کرنا شروع کر دیتا ہے، وہ ورلڈ کو ایکسپیرینس کرتا ہے بائی ہز مائنڈ. پر ابھی تک اس کی لاجیکل تھنکنگ ڈیولپ نہیں ہوتی. وہ صرف انہی چیزوں کو سمجھتا ہے جو اس کے سامنے ہوتی ہیں، جیسے نمبر، لینتھ، لیکوڈ میس، ویٹ، ایریا اینڈ والیوم. ٹھیک ہے، لاجیکل تھنکنگ ہوتی ہے اس کی. ابھی لاجیکل تھنکنگ صرف کنکریٹ آبجیکٹس کے لیے ہوتی ہے، اس کی ایبسٹریکٹ چیزوں کے لیے وہ تھنکنگ نہیں کر پاتا. یہ جو سٹیج ہوتا ہے اس میں جو چائلڈ ہوتا ہے وہ ایگو سینٹرک نہیں رہتا. جو پری آپریشنل سٹیج ہے اس میں بچہ ایگو سینٹرک ہوتا ہے، جو چیز میری ہے تو صرف میری ہے. بٹ جب ہم کنکریٹ آپریشنل سٹیج میں آ جاتے ہیں تو تب بچہ ایگو سینٹرک نہیں رہتا، اسے شیئرنگ آ جاتی ہے. وہ اپنی بکس، اپنی چیزیں دوسروں کے ساتھ شیئر کرتا ہے. اب ہمارا جو فورتھ ہے وہ ہے فارمل آپریشنل سٹیج. یہ جو ٹائم پیریڈ ہوتا ہے یہ 11 ایئر سے لے کر آن ورڈ ہوتا ہے. اس میں جو چائلڈ ہوتا ہے وہ ایبسٹریکٹ چیزوں کی انڈرسٹینڈنگ شروع کر دیتا ہے. ایسی چیزیں جو نان فزیکل ہوتی ہیں، لائک اسے آئیڈیاز سمجھ آنے شروع ہو جاتے ہیں، اسے کانسیپٹس کی سمجھ آ جاتی ہے.
کون سی چیز کیسے ہے، کیوں ہے، اس کی یہ تھنکنگ ایبلٹی جو ہے وہ ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اس اسٹیج میں وہ اپنے مائنڈ میں نیو آئیڈیاز ہیں جنہیں وہ ڈیولپ کرتا ہے، پھر وہ ان کے ریزنز ڈھونڈتا ہے، آرگیو کرتا ہے اور پلان کرتا ہے۔ تو یہ سارے 4 سٹیجز تھے جو کوگنیٹو ڈیولپمنٹ کو بتاتے ہیں۔ آئی ہوپ یہ آپ کے لیے ایزی اور انڈرسٹینڈنگ ہوا ہوگا۔ اگر آپ کو ہمارا کنٹینٹ پسند آیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اپنے فرینڈس کے ساتھ بھی شیئر کیجیے۔ تھینک یو سو مچ۔